बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूद व सलाम आखिरी नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। वेलकम टू ई टेस्ट एकेडमी एंड ई टेस्ट यूट्यूब चैनल। वीवर्स, आज के इस वीडियो लेक्चर में DAE इलेक्ट्रिकल सीरीज़ का पार्ट नंबर 7 डिस्कस करेंगे। ये मोस्ट इम्पोर्टेंट पार्ट है। इस सीरीज़ में हमने वो तमाम सवालात शामिल किए हैं जो DAE इलेक्ट्रिकल की तीनों बुक्स में मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं और पेपर्स में बार बार रिपीट हुए हैं। और इसके अलावा हमने जितने भी साबका माजी में रिटन टेस्ट हो चुके हैं इलेक्ट्रिकल की पोस्ट के लिए या इंटरव्यू हो चुके हैं, वहाँ से हमने क्वेश्चंस कलेक्ट किए हैं और इस मुकम्मल सीरीज़ में हमने शामिल किए हैं। चलते हैं और रिमेनिंग क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। क्वेश्चन नंबर 91। इससे पहले के 90 MCQs आपको साबका पार्ट्स में मिलेंगे। वीवर्स, DAE इलेक्ट्रिकल बेस पर जितनी भी वैकेंसीज आती हैं, आलमोस्ट हर वैकेंसी में सेफ्टी से रेलिवेंट क्वेश्चंस लाजमी होते हैं। आप कोई भी पेपर उठा लें, वहाँ पर आपको सेफ्टी से रेलिवेंट क्वेश्चन लाजमी मिलेगा। अब यहाँ पर इसको तैयार कैसे करना है, ये मेन क्वेश्चन है। मेन क्वेश्चन जब भी आपसे इंटरव्यू में पूछा जाएगा, जैसे ही आप इसका जवाब देंगे तो इसकी क्रॉस क्वेश्चनिंग में ये तमाम डिटेल आपसे पूछी जा सकती है। इसलिए मेन क्वेश्चन को भी तैयार करें और ये जो शॉर्ट डिटेल में क्वेश्चंस हैं या डिटेल है, ये वाली देखें, ये वाले पॉइंट्स, ये मुख्तलिफ पेपर में से लिए गए मोस्ट इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं जो बार बार रिपीट हो चुके हैं। फायर फाइटिंग से क्या मुराद है? फायर फाइटिंग आग बुझाने का अमल है। फायर फाइटिंग में हर वो अमल आता है जो आग बुझाने के लिए इस्तेमाल होता है। आग की मुख्तलिफ इकसाम और आग बुझाने के मुख्तलिफ तरीके हैं। आग की मुख्तलिफ इकसाम में A क्लास, B क्लास, C क्लास, D क्लास और E क्लास फायर शामिल है। क्वेश्चन नंबर 91। A क्लास आग क्या होती है? तमाम ठोस अशिया मसलन लकड़ी, कोयला, प्लास्टिक, कपड़ा, कागज़ और रबड़ की आग A क्लास आग कहलाती है। इसके अलावा वो तमाम बरकी आलात जिन्हें सप्लाई ना मिल रही हो वो भी A क्लास में आएंगी। A क्लास फायर को बुझाने के लिए आम तौर पर पानी का इस्तेमाल किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 92। B क्लास आग क्या होती है? तमाम आग पकड़ने वाले मायात और बुखारात वगैरह की आग क्लास B आग कहलाती है। मसलन ट्रांसफार्मर आयल की आग, डीजल आयल की आग, माया या केमिकल्स की आग, लुब्रिकेंट, ऑयल, पेंट, वार्निश, थिनर्स और ग्रीस वगैरह की आग B क्लास आग कहलाएगी। हवा या ऑक्सीजन को रोककर या खुश्क केमिकल की मदद से या झाग फोम के इस्तेमाल से B क्लास फायर को कंट्रोल किया जा सकता है। अकेले पानी का इस्तेमाल इस आग को बुझाने में काम नहीं आ सकता। इसमें होता यह है कि पानी में कुछ फोम शामिल किया जाता है। फोम जो है, इसको आप सादा अल्फाज में कह लें कि एक ऐसा केमिकल होता है जो झाग बनाता है। पानी में जब ये झाग बनेगी और ये झाग वाला पानी जब आग पर फेंका जाएगा तो ये झाग आग को ढांप लेगी। ढांपने से स्टार्वेशन का अमल होगा और आग बुझ जाएगी। क्वेश्चन नंबर 93। C क्लास आग क्या होती है? ऐसे बरकी आलात और सर्किट्स जिनको सप्लाई मिल रही हो और इनको लगने वाली आग C क्लास आग कहलाती है। ऐसी आग को बुझाने के लिए कोशिश की जाए कि फौरी तौर पर सप्लाई बंद की जाए, उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड की मदद से आग बुझाई जाए। ये इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस को लगने वाली आग अगर क्लास A और क्लास B की तरह बुझाने की कोशिश की जाएगी तो जानी और माली नुकसान का खदशा लाहक हो सकता है। क्वेश्चन नंबर 94। D क्लास आग क्या होती है? आग अगर मखसूस धातों मसलन मैग्नीशियम, टाइटेनियम वगैरह को लगे तो इसे D क्लास आग कहेंगे। इस किस्म की आग को बुझाने के लिए धात की कीमियाई खसूसियात और साइज़ को मद्देनज़र रखा जाता है। खुश्क ड्राई ग्रेफाइट पाउडर, खुश्क रेत, खुश्क सोडियम हेड पाउडर वगैरह के इस्तेमाल से इस आग पर काबू पाया जा सकता है। क्वेश्चन नंबर 95। E क्लास आग क्या होती है? आग पकड़ने वाली गैसों और आतिश गेर मादों को लगने वाली आग
ای کلاس آگ کہلاتی ہے۔ ہائیڈروجن، امونیا، کم پریشر گیس، پٹرول اور فرنس آئل وغیرہ کو لگنے والی آگ ای کلاس آگ کہلاتی ہے۔ اس آگ کو بجھانے کے لیے آگ کا ایندھن جو ہے اسے سٹاپ کیا جاتا ہے، اسے رستے سے ہٹایا جاتا ہے۔ جیسے ہی سٹارویشن کا عمل ہوتا ہے تو آگ پر قابو پا لیا جاتا ہے۔ ویورز، مزید آگے جانے سے پہلے آپ سے ریکویسٹ ہے کہ ویڈیو کو لائک کریں، آگے دوست احباب کے ساتھ لازمی شیئر کریں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کا ہماری اس DAE الیکٹریکل سیریز سے فائدہ ہو سکے۔ یہ سیریز موسٹ امپورٹنٹ ہے، آپ تینوں سالوں کی بک سٹڈی کریں گے تب یہ آپ کو تمام پوائنٹس ملیں گے۔ ہم نے اس ایک ہی سیریز میں آپ کی اسٹرگل کو کم کر دیا ہے، آپ کو وہ تمام پوائنٹس نکال کے دے دیے ہیں جو بار بار پیپرز میں اور انٹرویوز میں پوچھے جاتے ہیں۔ آپ چاہیں تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کر لیں تاکہ فیوچر میں جتنے بھی ریمیننگ پارٹس ہم نے اپلوڈ کرنے ہیں ان کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ نوٹ کر لیں، ای ٹیسٹ اکیڈمی نے DAE الیکٹریکل سیریز کے نام سے ایک گائیڈ تیار کر لی ہے۔ یہ لیٹسٹ ایڈیشن گائیڈ ہے، جتنی بھی الیکٹریکل کی جابز آتی ہیں، چاہے وہ الیکٹریشین ہے، چاہے وہ جونیئر ٹیکنیشین ہے، چاہے وہ الیکٹریکل ٹیکنیشین ہے، چاہے وہ الیکٹریکل سپروائزر ہے، چاہے وہ لائن مین ہے، ٹھیک ہے، جتنی بھی اسامیاں ہیں الیکٹریکل سے ریلیونٹ، ان تمام اسامیوں میں ہماری یہ گائیڈ موسٹ امپورٹنٹ ثابت ہوگی۔ چاہے گورنمنٹ جاب ہے، چاہے پرائیویٹ جاب ہے، کسی بھی جاب کی تیاری کے لیے الیکٹریکل سے ریلیونٹ ڈیٹا حاصل کرنے کے لیے آپ ای ٹیسٹ اکیڈمی کے آفیشیل واٹس ایپ کانٹیکٹ نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں اور گھر بیٹھے یہ لیٹسٹ ایڈیشن گائیڈ بذریعہ ڈاک حاصل کر سکتے ہیں۔ کویسچن نمبر 96، الیکٹرک شاک سے بچنے کے لیے 5 اہم اقدامات تحریر کریں۔ ویورز، یہ موسٹ امپورٹنٹ کویسچن ہے، آپ الیکٹریکل فیلڈ سے ریلیٹڈ ہیں، اگر آپ کو الیکٹرک شاک سے بچنے کی تدابیر ہی نہیں آتی تو آپ کا الیکٹریکل فیلڈ میں رہنا پاسبل نہیں ہے، آپ کو انٹرویو سے ہی باہر کر دیا جائے گا۔ بجلی کا کام ہمیشہ سپلائی بند کر کے کریں، ہمیشہ ایسے اوزار استعمال کریں جن کے دستے یا ہینڈل انسولیٹڈ میٹیریل کے بنے ہوں، ہمیشہ ربڑ کے دستانے پہن کر بجلی کا کام کیا کریں، ربڑ کے تلے والے جوتے استعمال کرنے چاہیے یا کسی پلاسٹک شیٹ یا لکڑی کے تختے پر کھڑے ہو کر بجلی سے متعلقہ کام کیا جائے۔ بجلی کا کام کرتے وقت کسی دوسرے شخص کا قریب ہونا ضروری ہے تاکہ کسی بھی حادثہ کی صورت میں مدد کی جا سکے۔ جسم کو تاروں سے دور رکھ کر بجلی کا کام کریں۔ برقی آلات یا لائنوں کو ہاتھ لگانے سے پہلے ٹیسٹر سے سپلائی کی موجودگی چیک کر لینی چاہیے۔ ویورز، یہاں پر ایک مزید پوائنٹ آپ ایڈ کر لیجئے گا، یہاں پر جو بھی آپ نے جوتا یا تختہ استعمال کرنا ہے لکڑی کا یا پلاسٹک کا، یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ وہ خشک ہونا چاہیے، خشک ربڑ کے جوتے استعمال کریں۔ اگر آپ گیلے ربڑ کے جوتے استعمال کریں گے، گیلی پلاسٹک شیٹ استعمال کریں گے یا گیلا لکڑی کا تختہ استعمال کریں گے تب بھی الیکٹرک شاک کا خطرہ لاحق ہو سکتا ہے۔ کویسچن نمبر 97، فیکٹری ایکٹ کے مطابق چھوٹے زخم سے کیا مراد ہے؟ اگر زخم کی وجہ سے تکلیف 4 دن سے زیادہ نہ ہو تو اسے چھوٹا زخم کہیں گے۔ کویسچن نمبر 98، چھت پر لینٹر ڈالتے وقت انڈر گراؤنڈ وائرنگ میں کون کون سا سامان استعمال ہوتا ہے؟ ویورز، یہاں پر سامان تو بہت سارا استعمال ہوتا ہے، لیکن پیپر کو پاس کرنے کے لیے، انٹرویو کو پاس کرنے کے لیے یہ چند ایک چیزیں آپ کے سامنے رکھی ہیں، یہ آپ کے ذہن میں ہونی چاہیے۔ چھت پر لینٹر ڈالتے وقت PVC پائپ، ساکٹ، بینڈ، فین باکس، فین بکسا جسے کہتے ہیں، لائٹ باکس یا جسے عام اصطلاح میں گلاسی کہا جاتا ہے، جوائنٹ باکس جسے عام اصطلاح میں چھت کی ڈبی کہا جاتا ہے، انسولیشن ٹیپ، بلیڈ، سریا باندھنے کے لیے باریک تار، گتے کے کچھ پیس فین باکس کے نیچے رکھنے کے لیے، یہ تمام چیزیں آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ ویورز، جو PVC پائپ آپ استعمال کریں گے ان کی لمبائی 10 فٹ ہوتی ہے اور یہ 10 فٹ ہی ہونی چاہیے، 10 فٹ کی آپ میئرمنٹ میں یہ پائپ لے لیں، عموماً یہ بائی ڈیفالٹ ہی 10 فٹ کے ملتے ہیں۔ فین باکس کمرے کے درمیان میں رکھا جائے گا۔ فین باکس جب بھی آپ نے رکھنا ہے، عموماً انٹرویوز میں یہ پوائنٹ رپیٹ ہوتا ہے، یہ والا، یہ دیکھیں کہ فین باکس آپ نے رکھنا ہے کمرے میں، تو
تو یہ بتائیں کہ آپ وائرنگ کے دوران فین باکس کہاں رکھیں گے؟ فین باکس آپ نے ہمیشہ کمرے کے سینٹر میں رکھنا ہے جہاں پر پنکھا وغیرہ لگایا جاتا ہے، یہ پوائنٹ کمرے کے درمیان میں ہوتا ہے۔ کویسچن نمبر 99، بجلی کا بل کن وجوہات کی وجہ سے زیادہ آ سکتا ہے؟ ویورز، بجلی کا بل کئی وجوہات ہیں جن کی وجہ سے زیادہ آ سکتا ہے، لیکن یہ چند ایک وجوہات آپ کے سامنے لکھ دی ہیں جو موسٹ امپورٹنٹ ہیں اور موسٹ کامن ہیں۔ یہ ایسی وجوہات ہیں جو تقریباً آلموسٹ آپ کو 90% ملے گی۔ یہاں پر کافی چھوٹا لکھا ہوا ہے، اگلے پیج پہ اس کو سٹڈی کرتے ہیں۔ یہاں پر آ جائیں۔ نمبر 1، اگر 2 میٹرز اکٹھے ایک جگہ لگے ہیں اور آپ فیز 1 میٹر کا لیں اور نیوٹرل دوسرے میٹر کی لیں، اس صورت میں آپ کا بجلی کا بل دونوں میٹرز کا زیادہ آئے گا۔ اس لیے ہمیشہ نیوٹرل ہر میٹر کی الگ رکھیں، ایک نیوٹرل 2 میٹرز میں استعمال مت کریں۔ یہ ایک کامن سا پوائنٹ ہے، عموماً یہ مسٹیک تقریباً ہر گھر میں ہوتی ہے۔ جہاں پر بھی بجلی کا بل زیادہ آ رہا ہے، اگر آپ چیک کریں گے تو آلموسٹ آپ کو یہ بیسک پوائنٹ وہاں پر ملے گا کہ 2 میٹرز کی نیوٹرل جو ہے وہ سیم کی ہوئی ہیں اور دونوں گھروں کا بل زیادہ آ رہا ہے۔ نمبر 2، وابڈا انرجی میٹرز پر موجود 3 لائٹس کا آن ہونا آپ کے بل میں اضافہ کا سبب بن سکتا ہے۔ ان میں ارتھ، نیوٹرل اور ریورس لائٹ شامل ہیں۔ یہ لائٹس فالٹ کی صورت میں آن ہوتی ہیں، اگر یہ آن ہے تو آپ کا بجلی کا بل زیادہ آئے گا۔ اگر اس طرح کا کوئی ایشو ہے تو فوری طور پر آپ وابڈا کو کمپلینٹ کریں اور اپنا انرجی میٹر تبدیل کروائیں۔ نمبر 3، پاکستان میں 90% گھروں میں نیوٹرل کامن کا فالٹ پایا جاتا ہے۔ نیوٹرل کامن کا مطلب ہے کہ آپ کے گھر میں 2 میٹرز لگے ہوئے ہیں، آپ نے چینج اوور بھی لگایا ہوا ہے، فیز آپ نے الگ الگ لگا دیے، لیکن گھر میں لوڈ کو چلانے کے لیے دونوں میٹروں کی نیوٹرل ایک ہی رکھی۔ اس طرح یو پی ایس یا سولر انورٹر کی صورت میں ایک ہی وائر پورے گھر میں گھما دی جاتی ہے اور نیوٹرل وابڈا کی لے لی جاتی ہے، اور اس صورت میں آپ کے میٹر کے ریورس لائٹ آن ہو جائے گی۔ اگر آپ کی نیوٹرل جو ہے وہ پورے گھر میں سیم ہے، باہر سے جو میٹر آ رہا ہے اس کی بھی سیم ہے اور گھر کے اندر بھی جو ہے سیم ہے، تو آپ کے میٹر کی ریورس لائٹ آن ہو جائے گی اور بجلی کا بل زیادہ آئے گا۔ ایسی صورتحال میں آپ بجلی استعمال نہ بھی کریں تب بھی آپ کا میٹر ریڈنگ بڑھاتا رہے گا۔ نمبر 4، ڈبل سٹوری مکان میں ایک پانی کی موٹر لگی ہوتی ہے، دونوں گھر 15 دن موٹر چلاتے ہیں، لیکن نیوٹرل ایک ہی اس میں استعمال ہوتی ہے، اس صورت میں بھی بجلی کا بل زیادہ آتا ہے۔ دیکھیں کامن سینس کی بات ہے کہ 2 گھر ہیں اور دونوں 15 دن ایک موٹر کو چلاتے ہیں۔ اب ہوتا یہ ہے کہ جو اوپر والا گھر ہے اگر وہ اپنی میٹر میں سے فیز لیتا ہے اور میٹر میں سے فیز لے کر پمپ میں لگا دیتا ہے، اور نیوٹرل دونوں گھر جو ہے وہ سیم استعمال کر رہے ہوتے ہیں، یہی مسٹیک ہے جس وجہ سے عموماً گھروں کا بل زیادہ آتا ہے۔ ویورز، مزید آگے جانے سے پہلے نوٹ کر لیں، یہ تمام کے تمام سوالات ای ٹیسٹ اکیڈمی کی ویب سائٹ www.etest.com.pk پر اپلوڈ کر دیے گئے ہیں۔ اگر آپ یہ تمام سوالات ای ٹیسٹ اکیڈمی کی ویب سائٹ پر پڑھنا چاہتے ہیں، ریڈ آؤٹ کرنا چاہتے ہیں، تو گوگل میں جائیں، ای ٹیسٹ اکیڈمی لکھ کر سرچ کریں، پہلے نمبر پر یہ اکیڈمی کی ویب سائٹ اوپن ہوگی۔ ایم سی کیوز کیٹیگریز میں جائیں، اس کے بعد الیکٹریکل ٹیکنالوجی ایم سی کیوز میں آپ کو یہ تمام کے تمام سوالات ملیں گے، اور یہ مکمل حل شدہ سوالات ہیں، اور ای ٹیسٹ اکیڈمی کی یہ ویب سائٹ بھی بالکل فری ویب سائٹ ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ چاہیں تو گوگل پلے اسٹور سے ای ٹیسٹ اکیڈمی موبائل ایپ بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ یہ موبائل ایپ بھی بالکل فری آف کاسٹ موبائل ایپ ہے، اس پر بھی آپ کو الیکٹریکل ٹیکنالوجی کے کویسچنز مل جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ چاہیں تو ہمارے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز کو لائک اور فالو کر لیں، کیونکہ ڈیلی بیس پر ان تمام پلیٹ فارمز پر ہم ڈیٹا اپلوڈ کرتے ہیں۔ کویسچن نمبر 100، ایک وابڈا انرجی میٹر پر کتنے قسم کی ریڈنگز چلتی ہیں؟ ایک وابڈا انرجی میٹر پر 5 قسم کی ریڈنگ چلتی ہیں۔ 1 نمبر ریڈنگ پر آپ کی میٹر کا سیریل نمبر ہوگا، 2 نمبر ریڈنگ پر آپ کے موجودہ یونٹس آتے ہیں، 3 نمبر اور 4 نمبر ریڈنگ پر آپ کے گھر کا زیادہ سے زیادہ لوڈ آتا ہے جو پچھلے مہینے آپ نے استعمال کیا۔ 5ویں نمبر پر سب سے اہم ریڈنگ ہوتی ہے کہ اس وقت آپ کتنی انرجی یا کتنی بجلی استعمال کر رہے ہیں، آپ کی جو کرنٹ کنزمپشن ہے
وہ 5वें नंबर पर आपको शो होगी। क्वेश्चन नंबर 101 सवाल नंबर 101 है, पी टाइप और एन टाइप सोलर पैनल्स में क्या फ़र्क है। वीवर्स ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, अमूमन इंटरव्यूज़ में ये क्वेश्चन रिपीट होता है। वीवर्स यहाँ पर नोट कर लें, सबसे पहले आपको पता हो सोलर पैनल कब ईजाद हुआ। सोलर पैनल 1954 में ईजाद किया गया। यहाँ पर काफ़ी छोटा लिखा हुआ है, अगले पेज पर आ जाएं। सोलर पैनल को 1954 में ईजाद किया गया। पी का मतलब पॉजिटिव है और एन का मतलब नेगेटिव है। रेत से सिलिकॉन अलग किया जाता है। सिलिकॉन एक बेहतरीन सेमीकंडक्टर है। सिलिकॉन से सोलर पैनल बनाए जाते हैं। जहन में रखें, इलेक्ट्रिकल इंस्ट्रूमेंट या सोलर पैनल बनाने के लिए खालिस सिलिकॉन इस्तेमाल नहीं किया जा सकता। इसके साथ मिलावट की जाती है जिसे डोपिंग कहते हैं। डोपिंग करके इस्तेमाल होता है ये मटेरियल। सोलर पैनल बनाने के लिए सिलिकॉन के 2 किस्म के मटेरियल शामिल किए जाते हैं। एक का नाम बोरोन है और दूसरे का नाम फास्फोरस है। सोलर पैनल बनाने के लिए जब सिलिकॉन के साथ बोरोन को मिलाया जाता है तो ये बन जाता है पी टाइप मटेरियल। इस मटेरियल में इलेक्ट्रॉन की तादाद कम हो जाती है। इस मटेरियल से बनने वाले सोलर पैनल को पी टाइप सोलर पैनल कहते हैं। जब सिलिकॉन के साथ फास्फोरस मिलाई जाती है तो ये एन टाइप मटेरियल बन जाता है और इसमें इलेक्ट्रॉन की तादाद बढ़ जाती है। इस मटेरियल से बनने वाले सोलर पैनल्स को एन टाइप सोलर पैनल कहा जाता है। वीवर्स यहाँ पर 2 पॉइंट्स हैं, ये देखें जो मेन हैं। यहाँ पर ये देखें, सोलर पैनल बनाने के लिए अगर आप सिलिकॉन के साथ बोरोन को मिलाएंगे तो ये पी टाइप बन जाएगा। अगर आप सिलिकॉन के साथ फास्फोरस को मिलाएंगे तो ये एन टाइप सोलर पैनल बन जाएगा। ये इसकी सिंपल सी डेफिनेशन है। यहाँ पर नोट फरमा लें, एन टाइप सोलर पैनल जो हैं वो पी टाइप सोलर पैनल से बेहतर हैं, क्योंकि एन टाइप सोलर पैनल में फास्फोरस इस्तेमाल होती है और फास्फोरस ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन नहीं करती, जबकि बोरोन ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन करती है। किसी भी सोलर पैनल के पीछे QR कोड को स्कैन करके आप सोलर पैनल बनाने वाली कंपनी की वेबसाइट से चेक कर सकते हैं कि सोलर पैनल पी टाइप है या एन टाइप। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, थोड़ा डिफ़िकल्ट ज़रूर है। ये पॉइंट्स आपने जहन में रखने हैं, ये अमूमन इंटरव्यूज़ में रिपीट होते हैं। क्वेश्चन नंबर 102 सवाल नंबर 102 है, वॉशिंग मशीन बिल्कुल दुरुस्त काम करते करते मुख्तलिफ आवाज़ें निकालना शुरू कर दे तो आपके तजर्बे के मुताबिक क्या मसला हो सकता है। वीवर्स ये क्वेश्चन भी कई पेपर्स में कई इंटरव्यूज़ में रिपीट हुआ है। अगर मशीन बिल्कुल दुरुस्त काम करती है, मुख्तलिफ आवाज़ें निकालना शुरू कर देती है तो 4 वजूहात हो सकती हैं। इन 4 मुमकिना वजूहात में नंबर 1 बेल्ट टूटा हो सकता है, बैरंग साइज़ का मसला हो सकता है, बैरंग ख़राब हो सकता है, मशीन की मोटर जिस जगह पर फिट की गई है उसकी कसाई में कमी बेशी हो सकती है। या तो मशीन आपने ज़्यादा टाइट फिट कर दी है, मोटर ज़्यादा टाइट फिट कर दी है, या आपने उसको ढीला छोड़ दिया है, जिस वजह से मशीन काम तो कर रही है लेकिन मुख्तलिफ आवाज़ें निकाल रही है। क्वेश्चन नंबर 103 मैगर क्या होता है। मैगर एक ऐसा इलेक्ट्रिकल टेस्ट इंस्ट्रूमेंट है जिसकी मदद से किसी भी मशीन की, किसी भी केबल की या फिर किसी भी इंसुलेटर की इंसुलेशन रेजिस्टेंस चेक की जा सकती है। या फिर इसे आप दूसरे अल्फाज में यूँ भी कह सकते हैं, किसी भी मोटर के अंदर वाइंडिंग का ओपन शॉर्ट सर्किट चेक किया जाता है मैगर की मदद से। अगर आप इस स्टेटमेंट पर भी एग्री नहीं हैं तो एक और स्टेटमेंट है, इलेक्ट्रिकल वायरिंग का ओपन या शॉर्ट सर्किट चेक करने के लिए मैगर का इस्तेमाल किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 104 फ्यूज़ और सर्किट ब्रेकर में किसका ऑपरेटिंग टाइम कम है। वीवर्स इन दोनों में सर्किट ब्रेकर का ऑपरेटिंग टाइम कम है। जैसे ही कोई फॉल्ट आता है फौरी तौर पर सर्किट ब्रेकर जो है वो सप्लाई रोक देता है। एक फ्यूज़ का ऑपरेटिंग टाइम 0.1 सेकंड है, यानी 1 सेकंड का 10वां हिस्सा। एक सर्किट ब्रेकर का ऑपरेटिंग टाइम 0.01 सेकंड है, यानी 1 सेकंड का 100वां हिस्सा। सर्किट ब्रेकर फ्यूज़ की निस्बत बहुत तेज़ी से बहुत जल्दी सप्लाई को कट ऑफ करता है। सर्किट ब्रेकर फ्यूज़ की निस्बत जल्दी प्रोटेक्शन मुहैया करता है।
شارٹ سرکٹ کی صورت میں فیوز دوبارہ استعمال نہیں کیا جا سکتا، جبکہ سرکٹ بریکر بار بار دوبارہ استعمال کیا جا سکتا ہے۔ کویشچن نمبر 105، بجلی کی تار 16 mm 12 mm اور دوسری تار 729 اور 329 میں کیا فرق ہے؟ ویورز یہاں پر 729 کہہ لیں یا 736 کہہ لیں، ایک ہی بات ہے۔ یہ کویشچن ہم سابقہ ویڈیو لیکچر میں ڈسکس کر چکے تھے، لیکن انٹرویو میں ایک ہی کویشچن بار بار ڈیفرنٹ اینگل سے رپیٹ ہوتا ہے، پوچھا جاتا ہے، تو یہاں پر دوبارہ اسے ایکسپلین کر دیتے ہیں۔ mm² ایک جدید انٹرنیشنل سٹینڈرڈ ہے، سادہ اور درست سسٹم ہے۔ اس نظام میں تار کا سائز مربع ملی میٹر میں دیا جاتا ہے۔ اس وقت جو ہماری میئرمنٹ ہے کیبلز کی پوری دنیا میں وہ mm میں کی جاتی ہے، جبکہ 736 729 329 یہ ایک پرانا برٹش امپیریل سسٹم ہے۔ اس کے تحت اب بھی کیبلز بن تو رہی ہیں لیکن بہت کم، اور پوری دنیا میں اگر آپ دیکھیں تو یہ جو 729 329 یا 736 یہ جو طریقہ کار ہے یہ آلموسٹ ختم کر دیا گیا ہے۔ یہ انچ میں ڈایا میٹر دکھاتا ہے، اور یہ طریقہ کار جو برٹش امپیریل سسٹم ہے یہ بتاتا ہے کہ ہر تار میں کتنے کنڈکٹر موجود ہیں۔ ویور جس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو لیکچر میں DAE الیکٹریکل سیریز کے پارٹ نمبر 8 کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے۔ اگر آپ نے ابھی تک ای ٹیسٹ اکیڈمی کا ای ٹیسٹ یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ جیسے ہی نیکسٹ ویڈیو لیکچر ہم اپلوڈ کریں فوری طور پر آپ کو اس کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ بیسٹ آف لک، اللہ حافظ۔